हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता सबक में हमने तअव्वुज़ और तस्मिया यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का तर्जमा पढ़ा था। आज हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ सूरतुल फ़ातिहा की अगली जो 2 आयत हैं वो पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्द का मतलब है तमाम तारीफ़ें। अल्हम्दु तमाम तारीफ़ें। हम्द का माना एक तो तारीफ़ भी आता है और ये शुक्र के माने में भी आता है। शुक्र का माना भी पाया जाता है इसमें। तो तमाम तारीफ़ें और शुक्र, ये 2 माने हम्द के। हम्द वैसे भी हम कहते हैं, कोई आदमी आपसे पूछे जी हाँ जी क्या हाल है? तो उसका जवाब में कहते हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम्द का मतलब तारीफ़ भी होता है और शुक्र के दोनों मानों में ये इस्तेमाल होता है। तो यहाँ है अल्हम्दु तमाम तारीफ़ें या तमाम तर शुक्र लिल्लाही, अल्लाह के लिए है। लिल्लाह, लाम का मतलब है के लिए। लाम जो है वो के लिए के माने में है अल्लाह, अल्लाह। लिल्लाही, अल्लाह के लिए है। अल्हम्दु, तमाम तारीफ़ें लिल्लाही, अल्लाह के लिए हैं। अब ये लाम के बारे में भी समझ लीजिए, कई जगह पर ये आता है के लिए के माने में। लकुम दीनुकुम, जैसे हम कुरान करीम में हमने पढ़ा ना, सूरतुल काफिरून में लकुम दीनुकुम वलिया अद्दीन। तो लकुम तुम्हारे लिए, तुम्हारा दीन, वली और मेरे लिए मेरा दीन। तो लाम के लिए के माने में आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। रब्बिल आलमीन, रब, रब का क्या माना है? रब का मतलब होता है, उर्दू में भी हम इसका माना करते हैं या इस्तेमाल जो करते हैं, परवरदिगार। परवरदिगार का मतलब जो पालने वाला हो, मालिक हो, हाजत रवा हो, हाजतें पूरी करने वाला, राज़िक हो, रिज़्क देने वाला, औलाद देने वाला, सेहत, मौत, ज़िंदगी, सारी नेमतें देने वाला कौन है? अल्लाह है। और जब मुश्किल में फँस जाएँ, तो मुश्किल से निकालने वाला भी वो अल्लाह है। तमाम कायनात हमारे लिए बनाने वाला वो अल्लाह है। कायनात की सारी चीज़ों को इंसान की खिदमत में लगा देने वाला वो अल्लाह है। अल्लाह हमारा खालिक है, अल्लाह हमारा मालिक है, अल्लाह हमारा राज़िक है। उस अल्लाह को रब कहा जाता है। रब, रब्बिल आलमीन। रब का मतलब होता है वो मालिक, वो खालिक जिसने इंसान को बनाया। अल आलमीन, आलमीन का क्या मतलब? आलम, आलम इसका वाहिद है, आलमीन उसकी जमा है। आलम वाहिद है, आलमीन उसकी जमा। आलम जहान को कहा जाता है। जैसे हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं आलम इंसान। अब इसमें 2 होते हैं, एक आलिम, देखिए ये बात भी समझ लीजिए, लाम के नीचे अगर ज़ेर हो तो आलिम, आलिम का मतलब होता है जानने वाला। और अगर लाम के ऊपर ज़बर हो तो आलम, आलम का मतलब होता है तमाम जहान, पूरी कायनात जो जहान है, इसको आलम कहते हैं। आलम इंसान, इंसान का जहान। आलम हैवानात, आलम मलाइका, आलम जिन्नात। जी, तो ये जो है इसको आलम बरज़ख भी हम कहते हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि ये अरबी ज़ुबान कैसी ज़बरदस्त ज़ुबान है। एक ज़बर ज़ेर से इसका माना तब्दील हो जाता है। तो लाम के ऊपर अगर ज़ेर हो तो आलिम, जानने वाला, उस माना आता है। और अगर ज़बर हो तो इसका मतलब होता है जहान। और इसकी जमा आती है आलमीन, यानी तमाम जहानों का, जितने भी जहान हैं। हमें यहाँ पर एक जहान नज़र आता है, लेकिन इसके अलावा भी कई जहान हैं। उन सारे जहानों का मालिक और पालने वाला और रब जो है वो अल्लाह है। ये लफ्ज़ आलमीन कुरान करीम में 73 बार, 73 टाइम यानी 73 बार ये इस्तेमाल हुआ है। अब इस पूरे तसव्वुर और एहसास के साथ हम पढ़ेंगे कि तमाम अल्हम्दु, तमाम तारीफ़ें लिल्लाहि, उस अल्लाह के लिए हैं, रब्बिल आलमीन, जो तमाम जहानों का रब है।
الرحمن، الرحمن کا مطلب بہت مہربان، الرحیم بہت رحم کرنے والا، رحمان بہت مہربان، رحیم بہت زیادہ رحم کرنا، دونوں کے معنوں میں رحمان اور رحیم دونوں کے معنوں میں رحمت کا معنی پایا جاتا ہے، لیکن یہاں بعض علماء نے لکھا ہے کہ رحمان کی جو رحمت ہے وہ عام ہے، دنیا کے اعتبار سے وہ رحمان ہے، یعنی اس کی رحمت مسلمانوں کو بھی شامل ہے، کافروں کو بھی شامل ہے، اس کے ماننے والوں کو بھی شامل ہے، اس کے نہ ماننے والوں کو بھی شامل ہے، اس کے فرمانبرداروں کو بھی شامل ہے، اس کے نافرمانوں کو بھی شامل ہے، دنیا میں سب پر اللہ کی رحمت ہے، اگر کوئی کافر ہے اللہ اس کو بھی نواز رہے ہیں، اللہ کا انکار کرنے والا ہے اللہ اس کو بھی نواز رہے ہیں، اگر اللہ کی عبادت کرنے والا ہے اللہ اس کو بھی نواز رہے ہیں، تو دنیا میں ہے رحمان الدنیا، دنیا کا وہ رحمان ہے، یعنی ہر ایک کے اوپر اس کی رحمت چھائی ہوئی ہے، ہر ایک کو اس کی رحمت عام ہے، سب کو رحمت شامل ہے۔ الرحیم یہ صرف آخرت کے اعتبار سے ہے، رحمان الدنیا و رحیم الآخرہ، آخرت میں اس کی رحمت صرف مومنوں اور ایمان والوں کو ہی شامل ہوگی، کافروں اور اللہ کے دشمنوں کے لیے کسی قسم کی کوئی رحمت نہیں ہوگی۔ تو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے، جو بہت مہربان ہے اور بہت رحم کرنے والا۔ یہ ترجمہ ہمارا مکمل ہو گیا، قواعد کی طرف چلتے ہیں، ایک دو قاعدے پڑھ لیتے، گزشتہ روز ہم نے پڑھا تھا ہوا، ہم، انتا، انتم، انا، نحنو، ہوا وہ ایک، ہم وہ سب، انتا آپ ایک، انتم آپ سب، انا میں ایک، نحنو ہم سب، 1295 بار قرآن کریم میں یہ استعمال ہوا تھا۔ اب اس کو سمجھنے کے بعد تین قسم کی جو کلمہ یا جو بھی ہم کلمہ بناتے ہیں الفاظ ہے، اس کی تین قسمیں ہوتی ہیں، ان تین قسموں کو آپ سمجھ رہے ہیں۔ نمبر ایک، آپ نے یہ پہلے بھی پڑھا ہوگا، ہر ایک زبان اردو میں بھی اور عربی میں بھی ہر گرامر میں آتا ہے، اسم، فعل اور حرف۔ اسم وہ لفظ جو کسی کے نام یا صفت کو ظاہر کرے، کسی کے نام یا صفت کو ظاہر کرے، جیسے مکہ، مکہ یہ شہر کا نام ہے، شمس سورج کا نام ہے، سورج کو شمس کہتے ہیں، صالح، صالح یہ ایک صفت ہے، یعنی فلاں آدمی بڑا نیک اور صالح ہے، اس کے اندر یہ صفت پائی جاتی ہے کہ وہ صالح۔ فاسق یہ بھی صفت ہے، یعنی وہ فاسق اور فاجر ہے۔ تو یہاں پر اسم کی تعریف جو ہم نے پڑھی وہ یہ ہے کہ ہر وہ لفظ جو کسی کا نام یا صفت کو ہو، اس کو ظاہر کرے، نام یا صفت کو ظاہر کرے، اس کو اسم کہا جاتا ہے، جیسے مکہ، شمس، صالح اور فاسق۔ فعل، فعل کس کو کہتے ہیں؟ ایسا لفظ جس سے کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلے، جیسے فتح، یعملون، فتح اور یعملون۔ فتح کا کیا مطلب؟ اس نے کھولا، اب یہ کھولا کام کے ہونے کا، کھلنا جو ہے وہ ایک کام ہے، اس کے ہونے کا پتہ چل گیا کہ وہ اس نے کھولا۔ یعملون وہ کام کرتا ہے، یا عمل سے یعملون وہ کام کرتا ہے، یعنی ابھی وہ کام کر رہا ہے، یا آگے اس میں مستقبل کا معنی بھی پایا جاتا ہے، یا کام کرے گا، یہ دونوں معنی اس میں پائے جاتے ہیں۔ تو گویا فعل کی تعریف یہ ہوئی، ایسا لفظ جس سے کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلے۔ اور تیسرے نمبر پر حرف، حرف وہ لفظ ہے جو نہ اسم ہو اور نہ ہی فعل ہو، بلکہ اسموں اور فعلوں کو آپس میں ملانے کا کام کرتا ہو، اسموں اور فعلوں کو آپس میں ملانے کا کام کرتا ہو، جیسے ہم نے ابھی لام پڑھا، لام کے بارے میں، لا یہ بھی اسم ہے، اس کا فی یہ حرف ہے، فی یہ بھی حرف ہے، من یہ بھی حرف ہے، اس طرح کے بہت سارے حرف، اس کی مثالیں آگے آ جائیں گی۔ تو بہرحال یہ تین چیزیں ہم نے کلمے کی تین قسمیں پڑھی ہیں، اسم، فعل اور حرف، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اب اس کی آگے مثالیں ہیں، تو اسم کی مثالیں، اسم کس کو کہتے ہیں؟ کتاب، کتاب کو کتاب
یہ جو کتاب ہے اس کا نام ہے کتاب. قلم، قلم کو قلم کہتے ہیں، یہ بھی اسم ہے. جوال، جوال کہا جاتا ہے موبائل کو، موبائل کو جوال کہا جاتا ہے، یہ بھی اسم ہے. نظارۃ، نظارۃ یہ چشمے کو کہتے ہیں، جو چشمہ پہنتے ہیں نا، پہننے والا اینک، نظر کی جو اینک ہوتی ہے اس کو نظارۃ کہتے ہیں. تو یہ چاروں اسم ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. کتاب، کتاب کو کہتے ہیں. قلم، قلم کو کہتے ہیں. جوال یہ موبائل کو کہتے ہیں. نظارۃ یہ چشمے کو جو اینک نظر والی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں. تو یہ سارے اسم ہیں، اسم کی مثالیں. اسی طرح صفت، صفت جو ہو مسلم، یعنی مسلم یہ صفت ہے، یہ بھی اسم ہے. مؤمن یہ بھی صفت ہے، یہ بھی جو ہے اسم ہے. صالح نیک. کافر، کافر. مشرک، مشرک. منافق، منافق. یہ ساری صفت کے طور پہ استعمال ہوتی ہے، تو یہ سارے اسم کہلائیں گے. اچھا، اب اس سے اس جمع، واحد سے جمع بنانے کا کیا طریقہ ہے؟ تو اس میں جمع بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ جو واحد ہے، واحد اسم واحد ہے، اس کے ساتھ آگے واو نون یا نون لگا دیں گے تو اس سے وہ جمع بن جائے گا. جیسے مسلمون سے مسلمون، مسلمین، مسلمون یا مسلمین. مؤمنون سے مؤمنون، مؤمنین. یہ کہاں مسلمون استعمال ہوگا، کہاں مسلمین استعمال ہوگا، یہ آگے جا کے ہم پڑھیں گے، لیکن یہ جمع استعمال ہوتا ہے. تو واحد سے جمع بنانے کا طریقہ یہ بتایا آپ کو کہ واحد کے آگے واو اور نون لگا دیں گے یا نون لگا دیں گے تو اس سے جمع بن جائے گا. جیسے مسلمون سے مسلمون، مسلمین. مؤمنون سے مؤمنون، مؤمنین. اسی طرح صالح سے صالحون، صالحین. کافر سے کافرون، کافرین. مشرک سے مشرکون، مشرکین. منافق سے منافقون، منافقین. یہ سارے گویا کہ جمع کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اور پہلے جو ہم نے 6 حروف پڑھے تھے، ان 6 حروف میں سے جو واحد ہے تو واحد کے ساتھ واحد لگے گا، جو جمع ہے جمع کے ساتھ جمع لگے گا. مثال دیکھ لیں، مثلا ہوا واحد تھا تو اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ ہوا مسلمون، وہ ایک مسلمان ہے. اور ہم جمع ہے تو اس کے ساتھ جمع ہی استعمال ہوگا، ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. انت مسلمون، آپ ایک مسلمان ہیں. انتم مسلمون، آپ سب مسلمان ہیں. انا مسلمون، میں مسلمان ہوں. نحن مسلمون، ہم سب مسلمان ہیں. اسی طرح آپ نے تمام ان حروف کے ساتھ جو پیچھے ہم نے پڑھے، مثلا مؤمن، صالح، منافق، کافر، مشرک، ان سب کے ساتھ یہ ضمیریں ملا کر اسی طرح لکھ کر گردانے کا لانی ہے، گروپ میں شیئر کرنی ہے تاکہ پتہ چلے کہ آپ کو یہ سمجھ. جیسے ہوا مسلم ہونا، تو اس کو اگر آپ ہوا مؤمن کریں گے تو کیسے ہوگا؟ ہوا مؤمن. کوئی بھائی بتا سکتے ہیں کیسے پڑھیں گے اس کو پورے کو؟ مؤمن اس کی جگہ لگا کر ذرا پڑھیں. جی هو مؤمن، جی. هم مسلمون، ہم نہیں نہیں، ہم کے ساتھ هم مومن. مسلم، هم مؤمنون. ہم أنت مؤمنون، جمع آئے گا، ہم هم جمع ہے، اس کے ساتھ جمع آئے گا، ہم مؤمنون. هم مؤمنون. أنت مؤمن. مؤمن. أنتم مؤمن. أنت مؤمن. أنتم مؤمنون. شاباش. أنا مسلم. نہیں، انا أنا مومن سے پڑھ، مسلم. مومنون سے أنا پڑھ رہے ہیں نا. مؤمن. أنا مؤمن. أنا مؤمن. مؤمنون، أنا مؤمن. نحن مؤمنون. مؤمنون. شاباش، بہت اچھے. کون صاحب ہیں؟ نام بھی بتا دیں، تعارف کروا دیں. ہاں، محمد معین کراچی سے. معین صاحب ہیں کراچی سے، ماشاءاللہ، بہت اچھے، زندہ باد. ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ نے باقی جو الفاظ ہیں اس کے ساتھ وہ بھی کل اسی طرح ملا کر کے لانے ہیں، اور وہ بھی انشاءاللہ ہم کل دوبارہ پڑھیں گے. جی، اب سبق کے ہم دوسرے مرحلے کی طرف چلتے ہیں. جو تجوید کے ہمارے قواعد تھے تو ہم نے
लफ्ज अल्लाह का कायदा पढ़ा, रा का पढ़ा, और उसका कायदा हमने कल पढ़ा था हुरूफे लीन का, नरमी के साथ उसको कैसे पढ़ते हैं। आज हम हुरूफे मद्दा पढ़ेंगे, हुरूफे मद्दा जिनको खींच के पढ़ा जाता है। हुरूफ मद्दा जो है, ये याद रखें, हुरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ, वाव और या। ये तीनों हुरूफ मद्दा कहलाते हैं, और इसमें शर्त ये है कि अलिफ जो है उससे पहले ज़बर हो। मद्दा का मतलब खींच करके पढ़ना, तो इनको थोड़ा लंबा करके खींच करके पढ़ेंगे। जैसे अलिफ से पहले ज़बर हो, जैसे मालिकुन, तो इसको मलिकुन नहीं पढ़ेंगे, मालिकुन। और वाव साकिन उससे पहले पेश हो, तो वो वाव मद्दा कहलाती है, जैसे आऊदु। और या साकिन उससे पहले जेर हो, तो उसको भी याए मद्दा कहते हैं, उसको खींच के पढ़ेंगे, जैसे रहीम, रजीम, नईम। तो ये 3 हरूफ हुरूफ मद्दा हैं, अलिफ, वाव और या। अलिफ से पहले ज़बर हो, वाव साकिन उससे पहले पेश हो, या साकिन और उससे पहले ज़ेर हो, तो ये अलिफ, वाव और या हुरूफ मद्दा कहलाते हैं। यहाँ एक बात ये समझ लीजिए कि अलिफ जो है वो हमेशा साकिन ही होता है। अगर अलिफ के ऊपर ज़बर, ज़ेर या पेश आ जाए, तो उसको अलिफ नहीं पढ़ते, उसको हमज़ा पढ़ते। अरबी में अगर अलिफ के ऊपर ज़बर, ज़ेर पेश आ जाए, तो उसको हमज़ा पढ़ेंगे, अलिफ नहीं पढ़ेंगे। जी, तो ये आज के लिए यही सबक काफ़ी है। जो सूरह यासीन का तर्जमा पहले रुकू का, वो आप अहबाब ज़रा कल दोबारा याद करके लाएँ, और जो हमने कवाइद का पढ़ा है, उसके बारे में भी उसको अच्छी तरह ज़रा याद करके लाना है, और तजवीद का जो कायदा पढ़ा है, इसको भी अच्छे तरीके से याद करके आप हज़रात ने लाना है। जी, अब अगर किसी भाई का कोई सवाल हो, तो वो सवाल लिया जा सकता है।